السلام علیکم حضور، میرا نام زنوبیہ احمد ہے اور میں پٹنی جماعت سے ہوں. میرا آپ سب کن کی بیٹی ہیں؟ سفیر کی، نہیں، مبشر احمد. مبشر احمد کی. اچھا، میرا سوال ہے کہ جب حضرت اسماعیل علیہ السلام کو قربان کرنے کا واقعہ پیش آیا اور آپ نے کمال فرما برداری، صبر اور استقامت کا نمونہ دکھایا، اس وقت آپ کی عمر کیا تھی؟ عمر میں اختلاف ہے، مگر خیال یہ ہے لما بلغ ماہ سیہ، قرآن کریم میں آتا ہے، جب اتنے بڑے ہو گئے تھے کہ حضرت ابراہیم کے ساتھ دوڑے پھرتے تھے. بعض بہت چھوٹا بتاتے ہیں، وہ غلط ہے. آپ خانہ کعبہ کی تعمیر میں بھی حصہ لیا کرتے تھے، مزدور کا کام کرتے تھے. تو حضرت اس ان کی عمر اس وقت ہوگی 12 سال کے قریب ہوگی، اور پھر اس سے پہلے ان کو ذبح کرنے کا سوال بھی غلط تھا. چھوٹے بچے کو حضرت ابراہیم کس طرح پوچھ سکتے تھے؟ جب وہ بڑے ہو گئے اور عقل سمجھ آ گئی تب آپ نے یہ سوال کیا ہے. اس سے پہلے آپ بار بار خواب میں یہی دیکھتے رہے کہ میں ذبح کر رہا ہوں.